अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टू द पॉइंट। मैं हूं मंसूर अली खान। नाज़रीन, किसी सियाने ने कहा था कि आज के दौर का सबसे बड़ा हथियार मीडिया है और अब जदीद मीडिया में भी सबसे मौलिक हथियार सोशल मीडिया बन चुका है। रातों रात हीरो और फिर जीरो बनाना बस चंद हजार ट्वीट्स का खेल बन चुका है। कभी भी किसी का भी खेल पलटा जा सकता है। जब से न्यूज लीक्स का हतमी नोटिफिकेशन जारी हुआ है, सोशल मीडिया पर चंद मखसूस अकाउंट्स की जानिब से पाक फौज को बेजा तंकीद का निशाना बनाया जा रहा है। बात सिर्फ सोशल मीडिया तक ही महदूद नहीं रही। धर्म तख्ते की आस लगाए मेन स्ट्रीम मीडिया के चंद मखसूस चेहरे भी सख्ते में चले गए हैं। क्या मखसूस मीडिया एंकर्स का सियासी जमातों और रियासती इदारों की तरफ झुकाव वक्ती होता है? क्या सियासी जमातें और मीडिया शख्सियात सिर्फ उस वक्त तक किसी इदारे या शख्सियात की हामी रहती हैं जब तक वो उन मखसूस ख्यालात और तसव्वुरात के मुताबिक अमल करता रहे? क्या मीडिया शख्सियात और सियासतदानों के लिए असूली मौक़िफ़ नापैद हो चुका है? प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया में मौजूद शख्सियात कौमी उमूर में उम्मीद के अमानतदार हैं। उन्हें कौम को किसी सूरत भी मायूस नहीं करना, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ बिल्कुल बरक्स हैं। इस सूरत हाल पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेंबर कौमी असम्बली शाजिया मरी साहिबा, तहरीक इंसाफ के मेंबर कौमी असम्बली शहरियार आफरीदी साहब और दिफाई तज्जिया का लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब भी आज हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक अहम टॉपिक, डॉन लीक्स के हवाले से जब फैसला सामने आया उसके बाद से ये देखा कि शायद, मैं ये समझ रहा था, शायद मेरी गलत एनालिसिस थे कि आज मसला खत्म हो जाएगा, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि सोशल मीडिया के ऊपर एक आंधी चलना शुरू हुई और उसके अंदर चंद ऐसे अकाउंट्स जो बड़े मशकूक अकाउंट्स हैं उनकी जानिब से खास तौर पे पाक फौज को टारगेट किया गया, पाक फौज के सरबराह तक को टारगेट किया गया। फजूल किस्म की बातें, मैं हो सकता था मैं उनके ट्वीट्स और वो सारे कमेंट दिखा सकता, आई डोंट वांट टू डू दैट, मैं उसको प्रमोट नहीं करना चाहता। लेकिन आपकी मरीम साहब, मैंने आज आपके चंद कोट्स भी देखे, आपने कहा कि इस सिलसिले में हम लोग कोई कार्रवाई कर रहे हैं। ये कितना सीरियस मसला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक को उस वक्त उठाया जिस वक्त वो टॉपिक, बिकॉज अमूमन बाद में उसकी बहस होती है या, लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि सोशल मीडिया एक ऐसा मीडियम है जहाँ फेसलेस आप होते हैं और आपको इतनी आज़ादी होती है कि उस ट्वीट के पीछे या उस अकाउंट के पीछे कौन है वो एकदम फौरी पता नहीं चलाया जा सकता। और इसके साथ साथ अगर आप ये देखें कि आप कुछ ऐसे हलकों का नैरेटिव देखें उस डॉन लीक्स के बाद जिनका जो उसको लीड कर रहे हैं, किसी भी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, या मैं बिल्कुल इसमें पॉलिटिक्स नहीं करना चाहती, लेकिन दो अदारों ने आपस में एक सेटल किया और उसके डॉन लीक्स की जो पैरा 18 था उसको रिलीज किया गया। आई थिंक उसके ऊपर बहस बिल्कुल खत्म हो जानी चाहिए थी और जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, जो जिम्मेदार लोग हैं, पार्टीज को रिप्रेजेंट कर रही हैं, उनको कहना चाहिए था इस चीज को अब खत्म होना चाहिए और खुद अनाउंस करना चाहिए था कि दिस इज नाउ सेटल्ड एंड वी नीड टू मूव ऑन इन नेशनल इंटरेस्ट। लेकिन अगर आप ये देखें कि उसका जो कॉन्टेक्स्ट है वो अगर आप देखें तो वो एक आपको नजर आता है कि जो चीज जलसों में कही जा रही है या जो चीज बयानात में कही जा रही है वही सेगमेंट्स ऑफ सोशल मीडिया और उसके साथ सेगमेंट्स ऑफ मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, वही चंद हजरात और सोशल मीडिया पे एक जो कंप्लीट ऑनस्लॉट है अदारों के ऊपर। और अगर आप ये भी देखें कि जब आपने बहुत अच्छी बात की कि जब आपके मतलब की बात ना हो, जब आपके मतलब का फैसला सुनाया ना जाए, जब आपकी उम्मीदों पर पानी फिर जाए और आप जो बयानात दें, आप एक पूरी कैंपेन उसके साथ साथ चलाएं, तो वो बहुत ऑब्वियस हो जाता है, बहुत ज्यादा। अगर अभी भी आप देखें, मैं सबसे पहले तो मुजम्मत करती हूँ और मैंने आज अपनी स्टेटमेंट भी दी और ये भी मैं आपको बता दूं आपके प्रोग्राम के जरिए कि अब मॉनिटर किया जा रहा है तमाम अकाउंट्स को, क्योंकि अफवाज पाकिस्तान वो अदारा है जिसके ऊपर आप किसी उनको उसको मलाइन करना इज बियॉन्ड किसी उसके कि भाई ये कैसे कोई कर सकता है और कैसे आप अपने जो आप अपने ट्वीट्स करते हैं उन ट्वीट्स के अंदर आप ऐसे वर्ड्स इस्तेमाल करें जो ये इंडिकेट करे कि कोई ऐसी डील हुई है, फिर आप उसको कहें भी, फिर आप ये कहें कि नहीं जो JIT बनी उसमें नाम कोई और थे, आप उस रिपोर्ट को भी चैलेंज करें, तो फिर आप उस JIT को भी चैलेंज कर रहे हैं जो अदारों ने अनाउंस किए, आप उसको भी चैलेंज कर रहे हैं। तो ये ट्रस्ट डेफिसिट आपको कौन किस तरह सेटिस्फाई करेगा इस चीज। और फिर आपके फॉलोअर्स होते हैं, कुछ चंद जिनके फॉलोअर्स रह गए, आप उन फॉलोअर्स को इन्फ्लुएंस करते हैं, तो फिर आप ऐसी ट्वीट करके उनको भी ये प्रोवोक करते हैं और उनको भी कहते हैं कि आप इस तरह की कैंपेन्स चलाएं जो बहुत ऑब्वियस हो जाती हैं बाद में। वो माउथ पीसेस, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे बैठे हों चाहे वो सोशल मीडिया पे बैठे हों,
लेकिन उसमें हर आदमी जो अपने जबान से, जो अपने मुंह से ये बात करे और वो माइंडसेट्स को बनाए, नैरेटिव को बनाए, वो जिम्मेदार होता है। ठीक है। अब जो शोएब साहब ये गुफ्तगू आपने सुनी, इस पे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, मैंने अपने ओपनिंग में भी ये बात कही थी और मरीम साहबा भी ये बात कह रही है, ये क्या जिद है इस बात की कि दरअसल में जो मैं चाहता था या जो खबर मेरे पास थी ये दरअसल में उस तरह नहीं हुआ है, या तो मुझे किसी ने गलत फीड किया था और मैं तो एक रास्ते की तरफ चल रहा था, ये हम उस तरफ क्यों नहीं गए, जो रिपोर्ट सामने आई या जो रिजल्ट सामने आया चूंकि वो मेरे मुताबिक नहीं था, इसलिए अब मेरी तरफ से सोशल मीडिया के ऊपर जो है ना वो ये कॉल होगी, मैं पाक फौज को भी नहीं छोड़ूंगा, उनके सरबराह को भी नहीं छोड़ूंगा, उनके खिलाफ भी जो गलीज बात होगी मैं कर दूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए यहाँ पे दो तरह का तबका था जो इस चीज़ में बड़ी दिलचस्पी ले, वैसे तो सारा पाकिस्तान ही दिलचस्पी ले रहा था, लेकिन जो एक्टिव लोग थे उनमें एक तो वो तबका है जो कि हमेशा इस चीज़ का ख्वाहिशमंद होता है कि कोई क्लैश हो जाए आर्मी और हुकूमत के दरमियान, और उससे अगर हुकूमत किसी तरह डिसलॉज हो या कमज़ोर हो जाए तो फिर उनको कुछ उसका फ़ायदा पहुँच सके। वो तमाशा देखना चाहते हैं या फ़ायदा उठाना चाहते हैं, लेकिन एक तबका है जिनकी हमेशा ये ख्वाहिश रही और मैंने बहुत सारे प्रोग्राम्स में महसूस भी किया जब मेरी बातचीत होती है। दूसरा मसला ये है कि बाज़ लोग जो हैं वो कुछ तवक्कुआत मुख्तलिफ लगा के बैठे हुए थे और वो वाकई उनको ये महसूस हुआ कि जैसे एक झटका लग गया, क्योंकि एक परसेप्शन बहुत सारी मौजूद थी कि ये हजरात जिनको हमने जिनके खिलाफ एक्शन लिया है ये तो दरमियान में कोई किसी वजह से आ गए, लेकिन असल मंबा सोर्स इस खबर का कुछ और है। ठीक। तो उस परसेप्शन की वजह से लोग समझ रहे थे। ये परसेप्शन क्यों थी? ये इस वजह से थी कि लोगों को जो इंक्वायरी रिपोर्ट थी उसका कोई इल्म नहीं था। आज भी लोगों को इंक्वायरी रिपोर्ट का नहीं पता, लिहाजा उनको एग्जैक्ट पता ही नहीं कि भाई जो बयानात रिकॉर्ड हुए उसकी रोशनी में फाइंडिंग्स क्या थी, उसकी रोशनी में रिकमेंडेशंस क्या आई। अब अगर फाइंडिंग्स आपको नहीं पता और आप अपने तौर पे ही एक ज़हन में एक पिक्चर बना के बैठे हों तो नेचुरली वो शटर होती है, क्योंकि शायद उस पर तो आपकी कुछ और थी। दूसरा ये हुआ कि जब आर्मी की तरफ से ये ट्वीट आया जिसमें रिजेक्शन का लफ्ज़ विच वाज वेरी हार्ड वर्ड वो यूज़ हुआ, तो उससे भी बाज़ लोगों ने समझा कि ये यानी मैं आज उनको पूछता हूं तो कहते हैं जी वो पुरानी नोटिफिकेशन और नई में फ़र्क ही कोई नहीं है। इसका मतलब ये है कि उनके जहन में जो फ़र्क था वो कुछ और था। ठीक, वो समझते कि भी बड़े कोई लंबे चौड़े नाम आ जाएगा, नाम आ जाएगा, मरियम साहबा का नाम आ जाएगा, मरियम या और लोगों के नाम शाम कोई जो टॉप लेवल पे, मरियम साहबा का नाम आएगा। जो लोग खास तौर पे उस मीटिंग में मौजूद थे जिसका जिक्र किया गया, या जो इस तरह की मीटिंग्स में अमूमन होते हैं, वो तवक्को कर रहे थे कि उनमें से कोई तबका पकड़ा जाएगा। अच्छा, तो इन चीजों की वजह से मैं समझता हूँ क्रिटिसिज्म उठा, लेकिन किसी ने ये चीज नोट नहीं की जो बड़ी इंपॉर्टेंट थी कि पाकिस्तान आर्मी इवन राहील शरीफ के वक्त में, उससे पहले कियानी के वक्त में और फिर इनमें लगातार कहते रहे कि जी हम डेमोक्रेटिक प्रोसेस को सपोर्ट करते हैं। और अगर आप डेमोक्रेटिक प्रोसेस को सपोर्ट करते हैं तो फिर आर्मी से ऐसी किसी स्टेप की तवक्को नहीं करनी चाहिए जिससे कि आपका निज़ाम जो है वो तलपट हो जाए। ठीक है, या आपकी गवर्नमेंट जो है वो इस तरह वीक हो जाए कि दूसरी फोर्सेस आके उस पर टूट पड़े। ठीक, ये एक स्टेप ऐसा था, मैं समझता हूँ जिससे आर्मी की पोजीशन हमेशा के लिए वाज़ेह हो गई है कि बावजूद इसके कि बहुत सारे मौके, बहुत से वक्त ऐसे है जिसमें आम हालात में पहले ये चीजें होती रही हैं। It's a new chapter. It's a new chapter in civil military relationships और लोगों को ये हजम नहीं हो रहा। हाँ, once for all ये लोगों को यकीन आ जाना चाहिए कि आर्मी जो है वो सिविल गवर्नमेंट के सबसर्विएंट है। हाँ। और दूसरी तरफ ये है कि आर्मी डेमोक्रेटिक प्रोसेस को आगे चलाना सपोर्ट कर। अब इसी हवाले से मैं शेरियार साहब के पास जरा जाना चाहूंगा। एक इमरान खान साहब की ट्वीट है जिसका बार बार तस्करा भी हुआ है, मैं शेरियार साहब इस पे सबसे पहले जरा कमेंट कीजिएगा। इमरान खान साहब ने 29 अप्रैल को एक ट्वीट की डॉन लीक्स के हवाले से। डॉन लीक्स वाज अ डिलिबरेट अटेम्प्ट टू मलाइन पाक आर्मी एंड गवर्नमेंट मस्ट इमीडिएटली मेक पब्लिक द कंप्लीट इंक्वायरी रिपोर्ट। 29 को जिस दिन रिजेक्ट की जाता है नोटिफिकेशन आईएसपीआर की जानिब से, उस दिन इमरान खान साहब ये ट्वीट करते हैं। जिस दिन फैसला सामने आता उस दिन वो ट्वीट करते हैं, डॉन लीक्स इशू वाज नेवर अबाउट आर्मी एंड गवर्नमेंट, इट वाज अबाउट नेशनल सिक्योरिटी, द होल नेशन नाउ नीड्स टू नो व्हाट वाज सेटल्ड।
کیا یہ غلط سائٹ پہ نہیں لے کے جا رہے خان صاحب ہمیں؟ جب ایک جگہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اٹ واز این اٹیمپٹ ٹو ملائن پاک آرمی، جب پاک آرمی کی جانب سے جواب آ گیا کہ بھائی ایوری تھنگ از سیٹل ناؤ، بس ہمیں جو ایشو تھا وہ ایشو سالو ہو گیا، تو اس کے بعد خان صاحب نے وہاں سے ٹینشن ہٹا دی اور یہ کہا کہ نہیں، مسئلہ یہ نہیں تھا، مسئلہ نیشنل سیکیورٹی کا تھا۔ شیخ صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے آپ کا شکریہ منصور، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ نے ایک ایسا ٹاپک آج سلیکٹ کیا جو کہ آپ کے ویورز کو ایجوکیٹ کرے گا، اور بلیو یو می کہ جب آپ ڈائی ہارڈ پاکستانی ہونے کے علاوہ اگر سویلائز سول ہیں تو آپ کی اپروچ بھی بڑی پازیٹیو ہوگی اور اس سے انشاءاللہ سننے والوں کو فائدہ ہوگا۔ اکتوبر میں انٹیریئر منسٹر اور کور کمانڈرز سب کہتے ہیں کہ بریچ آف سیکیورٹی ہوئی ہے ڈان لیکس کے حوالے سے، بالکل کہا، ٹھیک ہے جی۔ انٹیریئر منسٹر ایک سٹیپ آگے جا کے کہتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم ہر لیول پر ان کو ایکسپوز کریں گے۔ پرویز رشید صاحب کو اسکیپ گوٹ بنایا جاتا ہے، اس کے بعد اب کچھ ڈفرینٹ ویز اینڈ وائبز دیے جا رہے ہیں، پھر اس کے بعد لیول یہ پہنچتا ہے کہ آرمی چیف جہاں پہ بھی جاتے ہیں، جس دربار میں جاتے ہیں، آرمی آفیسرز ان سے ڈان لیکس کے حوالے سے کویسچن کرتے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میڈیا رپورٹ کر رہی ہے، پورا پاکستان جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، پھر میمو گیٹ اور ڈان لیک سے جو اسرائیلی انڈین نیریٹیوز سرو ہوئے ہیں وہ کیا کہہ رہے تھے؟ اس کی کلاسک ایگزامپل ہے جب جنیوا میں پرائم منسٹر کشمیر کے حوالے سے اور باقی جب تقریر کی تو مودی نے کہا کہ یہ پرائم منسٹر آف پاکستان نہیں تھا، یہ پاک آرمی پیچھے سے اس کا پریشر تھا، یا وہ بول رہے تھے۔ میں یہ کہنا چاہوں کہ ایک پرائم منسٹر جس کی اپنے ٹینیور میں 6 لیفٹیننٹ جنرلز کو کور کمانڈر بنوایا، لیٹ سٹارٹڈ فرام آصف نواز، کراچی آپریشن سے پرابلم سٹارٹ ہوئے سب قوم کے سامنے۔ ذرا لمبا ہو جائے گا شریف بھائی، لیکن اینڈ آف دا ڈے دیکھیں میری بات سنیں منصور، when پاک آرمی میری بات سنیں، ہاں پاک آرمی پاکستان کا وہ انسٹیٹیوشن ہے جس پہ ہمیں فخر ہے، ٹھیک ہے، بٹ یاد رکھیے اداروں سے بڑھ کر ملک ماں دھرتی ہے، نیشنل سیکیورٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، جب بات آئی کہ اس کو ہم ایکسپوز کریں گے، آپ نے فاطمی صاحب کو فارغ کیا، فاطمی صاحب نے کیا کہا کہ میرے ریزرویشنز ہیں، اور میں کوٹ راؤ صاحب نے بھی یہ کہا، راؤ تحسین نے، ٹھیک ہے جی۔ سوال یہ ہے کہ آج تک قوم کے سامنے یہ رپورٹ کیوں نہیں رکھی گئی، نوٹیفیکیشن کیوں ریجیکٹ ہوا، یہ کنفیوژن کیا تحریک انصاف نے پھیلائی؟ اور میرا سوال یہ ہے کہ جب آرمی کو انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی آپ نقصان پہنچائیں گے تو یاد رکھیے یہ پاکستان اور قوم ماں دھرتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ منصور یاد رکھیے، نو کمپرومائز آن نیشنل سیکیورٹی، یہ وہ چیز ہے جس پہ کوئی کمپرومائز کر ہی نہیں سکتا، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں۔ شازیہ مری صاحبہ، ملائننگ آرمی اور نیشنل سیکیورٹی بریچ، ان میں فرق کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، دس از ایبسولوٹلی ون اینڈ دی سیم تھنگ۔ شازیہ مری صاحبہ، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس۔ گفتگو آپ نے اوور آل سنی ہے، مجھے ایک بات کا جو اعتراض ہے، کیا پاکستان آرمی کا جو ادارہ ہے، کیا اس سے بہتر کوئی یہ جج کر سکتا ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کیا ہوگی؟ کیا ہماری حکومت وقت، وہ حکومت وقت جو ووٹس لے کر آئی ہے، جو الیکٹڈ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھی ہے، کیا اس کے علاوہ کوئی اور بتا سکتا ہے؟ ٹویٹر پہ بیٹھے ہوئے انجان اکاؤنٹس بتا سکتے ہیں کہ نیشنل سیکیورٹی کیا ہے اور وہ بریچ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، اور اگر بریچ ہوئی ہے تو اس کا قصوروار اس کو کیا سزا ملنی چاہیے؟ بہت شکریہ منصور صاحب۔ میں نے گو کے شروع میں آپ کے جو پروگرام کے آغاز میں آپ نے انٹروڈکشن میں بات کی ہوگی وہ میں نہیں سن پائی، لیکن مجھے اندازہ ہے کہ آپ کیا گفتگو کر رہے ہیں اور میں نے دیگر آپ کے مہمانوں کی باتیں سنی ہیں۔ دیکھیں، جہاں تک بات ہے نیشنل سیکیورٹی کی، اور یہ تو ایک آئیڈیل سچویشن ہے جمہوریت کے اندر کہ جو ادارے آئین میں درج ہے اور جن کا رول آئین میں موجود ہے وہ آئین کے ان دائروں کے اندر رہ کے کام کریں، یہ ایک آئیڈیل سچویشن ہے۔ نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے بھی کئی چیزیں بڑی واضح ہیں، ایک گورنمنٹ ہے، پرائم منسٹر ہیں، کمانڈر ہیں، وہ اس تمام جو ہماری انسٹیٹیوشن ہے اس حوالے سے بھی کمانڈ اینڈ کنٹرول کی اتھارٹی بھی ہے، تو یہ ساری چیزیں واضح ہیں۔ پالیٹکس میں کس کو آنا ہے اور کون اوتھ لیتا ہے کہ وہ پالیٹکس نہیں کرے گا، وہ بھی واضح ہے۔ یہ ہمارے پاس جو کنفیوژن مستقل کئی برسوں سے ہے وہ تو کچھ اقدامات کی وجہ سے ہے،
اور پھر ہم نہیں سیکھ پا رہے ہیں اپنی غلطیوں سے، اس کی وجہ سے ہے۔ میں اگری کرتی ہوں جہاں پارٹیسپنٹس نے کہا ہے کہ ہمارے جو دشمن ہیں یا جن لوگوں سے ہمیں خطرات ہیں، سوشل میڈیا پر جو چیزیں آتی ہیں وہ ان کے فیور میں ہوتی ہیں، وہ ان چیزوں کو پکڑتے ہیں، ان کا استعمال کرتے ہیں، اور بعض اوقات ہماری جو کمزوریاں ہیں، ہماری جو آپس کے ریلیشنز ہیں، ان کی کمزوریوں کو بھی وہ ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ یہ ان کا بینیفٹ ہے، وہ کریں گے، وہ کرتے رہیں گے۔ کیا ہم اپنا گھر، اپنی اس انوائرمنٹ کو، کیا ہم اسے صحیح کرنے کو تیار ہیں؟ Are we putting our house in order؟ میں شریار صاحب کی بات جو انہوں نے کی کہ اکتوبر میں کیا ہوا اور اکتوبر سے لے کے اب تک کیا ہوا، دیکھیں اس کے اندر میں سمجھتی ہوں کہ دونوں جانب سے میچورٹی کا مظاہرہ ہونا چاہیے تھا، جو ہم نے نہیں دیکھا، اور آپ میچورٹی ہم سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، اپوزیشن سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا میڈیا سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ اگر دو اہم انسٹیٹیوشنز کے سربراہان بالخصوص، اور ایک سربراہ جن کا کنٹرول بھی ہے کمانڈ اینڈ کنٹرول کے اتھارٹی کے حوالے سے، اگر انہوں نے بلوغت کا مظاہرہ نہیں کیا اکتوبر سے لے کے اب تک، یا ان کے نمائندوں نے یہ مظاہرہ نہیں کیا، اور مختلف اوقات میں ہمیں یہ کہا گیا کہ جی بریچ آف نیشنل سیکیورٹی ہے، یہ میں نے اور آپ نے تو نہیں یہ جملہ بنایا نا جی کہ بریچ آف نیشنل سیکیورٹی ہے، آپ نے ہمیں کہا بریچ آف نیشنل سیکیورٹی ہے۔ ہم 18-20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ بھی برداشت کرتے ہیں، سردیوں میں گیس کی قلت بھی برداشت کرتے ہیں، کاشتکار پانی کی قلت برداشت کرتا ہے، ہمیں سیکیورٹی کے پرابلمز ہیں۔ کل ہی بلوچستان میں ایک بہت سنگین واقعہ پیش آیا، یہ سارے ہمارے مسئلے ہیں، لیکن اس کے بیچ میں آپ ہمیں کہتے ہیں کہ جی نیشنل سیکیورٹی بریچ ہوئی ہے، اور آپ کی بات درست ہے، حکومت بھی ذمہ دار ہوتی ہے اور پھر فوج بھی ہوتی ہے، یہ دونوں ادارے ہمیں بتا رہے ہیں کہ بریچ آف نیشنل سیکیورٹی ہے۔ ہمیں پیرا 18 پڑھنے کی بات کریں، پیرا پڑھ لیں، 18 پڑھ لیں، بھائی آپ ہی نے تو کہا تھا رپورٹ دکھائیں گے۔ شفافیت is the key word here، ٹرانسپیرنسی۔ اگر آپ ٹرانسپیرنسی سے بھاگیں گے تو سوالات اٹھیں گے، assumptions ہوں گے، اور پھر وہ assumptions کبھی کبھار اچھی نہیں ہوں گی۔ ٹھیک ہے، مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، لیکن بریک پہ جانے سے بڑی امپورٹنٹ، آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے ایک بات کی تھی کہ آپ نے کہا تھا کہ رپورٹ دکھائیں گے۔ میں اس بات کے اوپر ڈسکس کرنا چاہتا ہوں کہ کیا اس پورے ایپیسوڈ میں کیا یہ بات کہیں پہ آئی تھی لیگلی، یہ بات کہیں پہ آئی تھی کہ اس رپورٹ کو پبلک کیا جائے گا؟ کیونکہ اگر تو یہ آئی تھی، اگر تو یہ کمٹمنٹ تھی، تو پھر تو واقعی حکومت کو اس کو پبلک کرنا چاہیے تاکہ ساری کنفیوژن ختم ہو جائیں، جس طرح عمران خان صاحب کہتے ہیں۔ اور اگر ایسی بات نہیں تھی تو پھر معاملہ ختم، یا پھر مزید ابھی اس کو مزید پیچیدہ ہو چکا ہے یہ معاملہ؟ بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک۔ گفتگو ہو رہی ہے ڈان لیکس کا جو رزلٹ سامنے آیا، اور اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر ایک سازش ہی کہہ سکتے ہیں، سازش کا لفظ استعمال کیا جائے گا، پاک فوج اور پاک فوج کے سربراہ کے خلاف جس قسم کی چند ٹویٹس ہو رہی ہیں، فیس بک کے اوپر پوسٹ ہو رہی ہیں، وہ ہم ڈسکس کریں۔ لیکن ڈسکشن یہ ہو رہی تھی کہ چند اینکرز یا چند ایسی طاقتیں جن کو اپنے مطابق وہ فیصلہ چونکہ آتا نہیں ہے، تو اس کے بعد جو غم و غصہ ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر نکلتا ہے، اور کبھی کبھار اگر کسی لیڈر کی جانب سے یہ قدم اٹھایا جائے تو اس کے فالوورز بھی اس کے پیچھے چلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک چھوٹی سی بات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، 29 تاریخ کو جب وہ نوٹیفیکیشن ریجیکٹ کیا گیا تھا آئی ایس پی آر کی جانب سے، تو اسی وقت میں نے ایک ٹویٹ کی تھی، اور میں نے اس ٹویٹ کے اندر یہ بات بتائی تھی عوام کو کہ دراصل میں مسئلہ کیا ہے، کنٹینشن کیا ہے، ایشو کیا ہے جس کی وجہ سے مسئلہ پھنسا ہوا ہے۔ میں نے اسی دن لکھا تھا کہ سورسز مجھے بتا رہی ہیں کہ رپورٹ کے اوپر مسئلہ صرف اس بات کا ہے کہ پرویز رشید صاحب کے خلاف جو ایکشن ہے وہ نوٹیفیکیشن میں نہیں لکھا گیا ہے، اگر وہ لکھ دیا جاتا تو سارا مسئلہ حل ہو سکتا تھا۔ اور بالآخر 29 تاریخ کو میں نے یہ بات لکھی، اور 10 مئی کو جب وہ نوٹیفیکیشن دوبارہ ایک بار انٹیریئر منسٹری کی جانب سے سامنے آتا ہے تو صرف اس لائن کا ایک ایڈیشن ہے، باقی سارا کا سارا نوٹیفیکیشن ویسے کا ویسے ہی ہے۔ مریم صاحبہ، جو ہم ڈسکشن کر رہے تھے، ایک ڈیبیٹ بریک پہ جانے سے پہلے بار بار یہ آ رہی تھی کہ جناب رپورٹ کو پبلک کر دیں۔ اگر آپ رپورٹ کو پبلک کر دیتے ہیں، پی ٹی آئی کی یہ ڈیمانڈ ہے، دیگر پاکستان پیپلز پارٹی کی ڈیمانڈ ہے، ایشو سالو ہو جائے گا۔ دیکھیں منصور، اس میں دو باتیں ہیں۔ ایک بات یہ ہے کہ اگر رپورٹ کو پبلک کرانا ہے، دو پارلیمنٹیرینز گفتگو کر رہے ہیں، پارلیمنٹ میں لے آئے رپورٹ پبلک ہو جائے گی، لیکن اس رپورٹ کو پبلک کرنے کے اوپر اتنی بڑی سیاست ہونا جو ہے نا وہ انفارچونیٹ ہے۔ اور دوسری بات، ہمیں کانٹیکسچلائز کرنے سے بہتر ہے کہ اب ایک ٹویٹ آ چکا ہے، ادارے جو ہیں انہوں نے میچورلی بہیو کیا ہے، اور اداروں نے یہ اب اس چیز کو ملائن کرنا کہ ایسا کیوں آ گیا، بیکاز ہم سب ڈینائل میں ہیں، ہم اس چیز کو ختم ہونا دینا نہیں چاہتے، اور کچھ حلقے جو ہیں وہ چاہتے ہیں تصادم ہو۔ میں آ
आ रही हूँ। ये कहा गया था कि जो उसकी रिकमेंडेशन होंगी उनको पब्लिक किया जाएगा, और जो नोटिफिकेशन हुआ और उसके बाद जो पैरा 18 को पब्लिक किया गया, उस पैरा 18 में सारी रिकमेंडेशंस हैं और लिखा हुआ है कि क्या हुआ जिसकी वजह से इन लोगों को नॉमिनेट किया जा रहा है, और उसके आगे उनकी जो नोटिफिकेशन रेकमेंड करता है, जो रिपोर्ट रेकमेंड करती है, वो लिखा गया है। अब बात सिर्फ इतनी है कि वी हैव टू मूव ऑन। एक दो अदारों के दरमियान जो बात हुई, ट्वीट आया, उसके बाद जो दोबारा ट्वीट आया, विड्रॉल आया, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, ये कहा गया कि इट इज़ नाउ ख़त्म हो चुका है ये मामला, ये सेटल हो चुका है, नाउ वी हैव टू मूव ऑन। लेकिन अगर हमारी इंटेंशन ये नहीं होगी कि अब आगे की तरफ चलें, तो हम अक्टूबर भी स्टार्ट करेंगे, नवंबर भी स्टार्ट करेंगे, दिसंबर भी स्टार्ट करेंगे, क्योंकि पीटीआई, अब शरियार साहब बैठे हैं, लेकिन पीटीआई का मकसद जो है वो ख़त्म होना चीज़ का नहीं होता, क्योंकि उन्होंने सियासत को अपने रेलेवेंट रहना होता है, और क्योंकि इनकी सियासत इशू बेस्ड नहीं है, कभी वो धरना 1, धरना 2, उसके बाद पैनामा लीक्स, उसके बाद डॉन लीक्स, अब 2018 तक का टाइम भी तो पूरा करना है ना किसी तरह, तो आपने रेलेवेंट रहना है। अगर आपने खैबर पख्तूनख्वा में काम किए होते तो आप उन कामों को कोट कर रहे होते, आज आप उन कामों से अपने आप को रेलेवेंट रख रहे होते। लेकिन अगर आपका मकसद, और मैं सिर्फ छोटी सी बात कहूंगी, दोबारा शायद मुझे टाइम मिले ना मिले, लेकिन मैं चाहती हूँ कि इस वक्त हम सबको जिम्मेदारी का सबूत देना चाहिए। ऐसी कोई स्टेटमेंट और ऐसी कोई ट्वीट्स फॉर एग्जांपल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो सोशल मीडिया होता है वो फेसलेस होता है। अच्छा, वो ट्वीट आपने चूंकि जिम्मेदारी की बात की है, मैं शेरिया साहब आपसे एक क्वेश्चन है जल्दी से, मैं जरा अपने नाज़रीन को दिखाता हूं। अली जैदी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, उन्होंने जिस दिन ये फैसला आया था तो उस दिन उन्होंने ट्वीट क्या की थी, जरा वो देखिएगा, फिर मैं अफरीदी साहब के सामने क्वेश्चन रखता हूं। उन्होंने इस ट्वीट के अंदर लिखते हैं, व्हाट नूरा कुश्ती, इवन WWE यानी वर्ल्ड रेसलिंग एंटरटेनमेंट couldn't write such a script. If DGI-SP are exceeding his limits, why isn't he fired and demoted? आफरीदी साहब, एक सियासी रहनुमा की जानिब से क्या इस किस्म के ट्वीट होने चाहिए थे इस मामले के ऊपर? मंसूर, मुझे एक बात बताएं, पाकिस्तान हमारी माँ है, हमारे सब कुछ है, हमारा सब कुछ कुर्बान है। जब पाकिस्तान के दो सीनियर मोस्ट इदारे, एक कोर कमांडर्स और एक इंटीरियर मिनिस्टर, कहते हैं कि ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी है, ये इंडियन इजरायली नैरेटिव्स को सर्व किया गया है, जहां पे मेरे जवान अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं। मुझे सवाल ये है कि ये अक्टूबर से लेकर अब तक किसने इसको डिले किया, फिर नोटिफिकेशन किसने रिजेक्ट किया, ये परसेप्शन किसने बनाई, किसने कहा था कि हम इनको एक्सपोज करेंगे? फातमी साहब की स्टेटमेंट, फिर राउत तहसीन की स्टेटमेंट, लास्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, इदारों से बढ़कर होती है मां धरती, और जब अवाम को कंफ्यूज किया जाएगा, डिस्ट्रैक्ट किया जाएगा, कौन कर रहा है? इदारे कर रहे हैं। कौन से इदारे? दोनों तरफ से। कौन से इदारे? दोनों तरफ से, हुकूमत, इंटीरियर मिनिस्टर एज वेल एज द आर्मी। क्यों रिजेक्ट किया गया? आर्मी मतलब आर्मी, नेशनल सिक्योरिटी। लेट मी कंप्लीट। जब मेरी बहन बोल रही थी मैं नहीं बोला। सवाल ये है कि क्या इन्होंने नोटिफिकेशन को रिजेक्ट किया या नहीं किया? सवाल मेरा ये है, अगर नोटिफिकेशन को रिजेक्ट किया, मैंने आपको बताया ये एक लाइन का डिफरेंस था, सिर्फ किस चीज? एक लाइन का। परवेज रशीद साहब के खिलाफ जो एक्शन है, क्या आपने रिपोर्ट पढ़ी? एक मिनट साहब, आपने रिपोर्ट पढ़ी? आपने भी नहीं पढ़ी? जब मैंने नहीं पढ़ी तो आप परसेप्शन पर ना चले। पाकिस्तान से बढ़कर कोई चीज नहीं है। कौम के सामने रिपोर्ट क्यों नहीं रखी गई? और एक और चीज, रिपोर्ट, एक मिनट, रिपोर्ट रखनी थी कि फाइंडिंग्स रखनी थी? फाइंडिंग देखिए, फाइंडिंग्स पैरा 18 का कहा ना, क्या किसी ने पढ़ा? आज जितने रिटायर्ड जनरल्स हैं, जितने आर्मी ऑफिसर्स हैं, आपने उस डिसीजन को पढ़ा? आपने जो आया है, ऑर्डर सामने आया है, उसके अंदर लिखा हुआ है कि पैरा 18 के अंदर ये तमाम सिफारिशात हैं, इसके ऊपर पूरा अमल हो। लेकिन उसका पहली नोटिफिकेशन और इसके 3 पॉइंट्स का फर्क है। अच्छा बताइए। और मैं आप फर्क, जब आप कौम के सामने नहीं रखेंगे वो तो कंफ्यूजन तो बनेगी। और याद रखिए, ये किसी के बाप दादा की विरासत नहीं है। क्या कह रही है? पाकिस्तान पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। पैरा 18 पढ़ा? वो कह रही है जी, वो कह रही है आपने पैरा 18 पढ़ा? क्या मैंने पढ़ा? आपने पैरा 18 पढ़ा है? उसका पैरा 18 जो इन्होंने बार बार बावर करा है, मैंने पढ़ा है, क्यों नहीं पढ़ा? क्या लिखा है उसमें? क्या आप कहना चाह रहे हैं? देना नहीं, क्या मैं बताऊं आपको? जो असल फाइंडिंग्स है वो तो आपने रखी नहीं, आपने कौम को कंफ्यूज कर दिया। ठीक है, मैं मंसूर इसमें थोड़ी वजाहत कर रहा हूं। लेकिन बात यह है, ये जो पहली नोटिफिकेशन और दूसरी का अगर आप बड़ा करें ना, उसको कंपेयर करें बड़ा एहतियात से, तो एक तो परवेज रशीद साहब वाला आता है, दूसरा ये कि नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच जो है उसकी कंफर्मेशन है, और तीसरी चीज ये है कि जो हजरात पहले जिनसे उनके पोर्टफोलियोज वापस लिए गए थे, अब उनके पोर्टफोलियो के साथ उनका लिखा हुआ है कि वो उनको कहा जा रहा है, रिमूव किया जा रहा है, रिमूवल उनकी है। रिमूवल
کا ورڈ یوز کرنا اس لیے زیادہ ضروری ہے کہ اگر آپ کسی سے پورٹ فولیو لے لیں تو خود وہ ریموو نہیں ہوتا, وہ خود موجود رہتا ہے, سو شک رہتا ہے. سو 2-3 چیزیں جو ہیں وہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی تھیں. باقی میرا اپنا اندازہ ہے کہ میں نے پیرا 18 پڑھا نہیں, لیکن میرا اپنا اندازہ ہے کہ پیرا 18 میں ان کے علاوہ اور کچھ جنرل صاحب اندازہ کس طرح؟ اچھا نہیں, میں دونوں کو کمپیئر کر کے کہہ رہا ہوں. یہ تو وہی آپ نے وہ ٹپیکل جو یہ ہمارے میڈیا کے اینکرز کرتے ہیں نا, معذرت کے ساتھ مجھے اس چیز سے اتنی چڑ ہے, بغیر کسی خبر کے, بغیر کسی اوتھینٹیکیشن کے, میرے پاس یقین کریں اس وقت پورے میں نے سارے اینکرز کی نا لسٹیں نکالی کہ یہ کتنے بلنڈرز مارتے ہیں. یہ ریلیونٹ ہے, مگر میں تمہیں بتاؤں, میں نے تمہیں کمپیریٹیو اسٹڈی کر کے بتایا کہ دونوں میں جو فرق ہے وہ یہ ہے. باقی پیرا 18 میں میرا اپنا خیال ہے کہ اس سے زیادہ اور کچھ نہیں, میں نے نہیں پڑھا. ٹھیک. اب بات کیا ہے جو سارا دیکھو, وہ اب اس پہ بھی باجوہ صاحب پہ بڑی کرٹیسزم آ رہا ہے کہ جی اس نے صرف اتنا مانا. قصہ شروع سے اگر دیکھیں, پاکستان آرمی نے جب یہ چیز نوٹ کی تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ چونکہ یہ پرائم منسٹر کے آفس سے ہوا ہے, اس لیے ہمیں پرائم منسٹر کو ریکویسٹ کرنا چاہیے کہ جی آپ اس کی انکوائری کریں. ٹھیک. ورنہ آرڈینریلی ایسے کیسز جو ہیں وہ انٹیلیجنس اس کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے, اس کا طریقہ کار مختلف ہے. مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. مجھے لیکن یہ میں تمہیں پروسیس جب تک نہیں بتاؤں گا. میں واپس شازیہ مری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور جاتے ہوئے شازیہ مری صاحبہ کے سامنے کویسچن رکھیں گے, بریک لیں گے. بریک کے بعد میں یہ جواب شازیہ مری صاحبہ سے لوں گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے جیسے ہی یہ ڈیسیجن سامنے آیا تھا تو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے سیدھا اعتزاز احسن صاحب نے استعفے کا مطالبہ کر دیا تھا ڈی جی ISPR کا. وہی پاکستان پیپلز پارٹی جو ہمیشہ سیویلین قیادت کے پیچھے کھڑی رہی ہے, جو ہمیشہ یہ کہتی تھی کہ سیویلین اتھارٹی جو ہے وہ سب سے سپریم ہے, اور جب اس طرح ہوا جا کے سامنے کہ فوج کے ادارے نے بھی یہ کہا کہ پرائم منسٹر کا جو آفس ہے وہ سپریم ہے, وہ ایک فائنل اتھارٹی ہے, تو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے پھر اس طرح کا ریاکشن کیوں؟ جواب لیں گے شازیہ مری صاحبہ سے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک ٹو دی پوائنٹ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بات ہو رہی ہے ڈان لیگز کے حوالے سے. ڈان لیگز کے بعد جب فیصلہ سامنے آیا اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر جو ایک سازش گڑی جا رہی ہے پاک فوج کے سربراہ اور پاک فوج کے خلاف, یہ کیوں ہے, اس کی ضرورت آخر کیوں محسوس ہوئی؟ ہمارے سیاسی لیڈرز جن کے بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ سویلین قیادت کو میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے, آخر ایسا کیوں نہیں ہو رہا؟ شازیہ مری صاحبہ سے ایک سوال رکھا تھا. میں آ رہا ہوں آپ کے پاس, میں اٹھ کے چلے جاؤں گا کیونکہ بات کرنے دیتے, جب میں بات کرنے لگتا ہوں انٹرول آیا تیرا آ جاتا ہے. سر سویلین قیادت کی ہوش کر رہی ہے, اگر بات سننی نہیں چاہتا تو پھر شازیہ مری صاحبہ دیکھ لیا نا تم نے. بریک پہ جانے سے پہلے شازیہ مری صاحب ایک کویسچن میں نے چھوڑا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے اتنا سویر ریاکشن کیوں آیا تھا, آخر اس کی کیا وجہ تھی؟ شکریہ منصور. میرا خیال ہے کہ آپ نے جو ہم سے جو بات کی تھی اس میں جواب آپ خود ہی دے گئے تھے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اگر ایک ایسے شخص کی استعفے کی بات کی, ہمارے ایک ریپرزینٹیٹیو نے استعفے کی بات اس ٹویٹ کے بعد کی, تو اس ادارے کی جو نمائندگی تھی اس کا کیا رول ہے آئین کے اندر, اس کے حساب سے بات کی. تو پھر ہم نے تو سویلین سپریمیسی کی بات کی نا جی. اگر آپ کانسٹیٹیوشن اٹھا کے دیکھ لیں تو ایک چیپٹر ہے جو آرمڈ فورسز کا ہے, جس میں آرٹیکل 243(1) ہے پرٹیکولرلی, اور یہ پورے چیپٹر کے اندر کمانڈ آف آرمڈ فورسز کا ذکر ہے, جس میں آپ کو وہ صرف ایک شک بتا دوں. شازیہ صاحبہ ایک کوئک کویسچن آپ سے, ایک کوئک کویسچن شازیہ صاحبہ, ایک کویسچن. میرا خیال ہے آپ نے مجھے اعتزاز صاحب ایک طرف آپ نے کہا کہ ہم نے ٹویٹ کرنے والے پر ایکشن لینے کی بات کی, دوسری طرف آپ نے کہا ہم سویلین کی سپریمیسی کی, سویلین گورنمنٹ کی سپریمیسی کی بات کرتے ہیں, تو بات تو صحیح ہو گئی, بات تو کلیئر ہو گئی کہ جی ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر ایک سبارڈینیٹ آفیسر کی جانب سے ایک چیف ایگزیکٹو کے جو بھی احکامات تھے, نوٹیفیکیشن تھے, اس کو ریجیکٹ کرنے کی بات ہوئی, جو کہ اب بہت ساری اس میں چیزیں انہوں نے واپس لے لی, تو ہم نے اسی وقت کہا کہ ایکشن لیں. نہیں شازیہ صاحبہ, آپ کا وہ ریاکشن 29 اپریل کو نہیں آیا, 10 مئی کو آیا آپ کا وہ ریاکشن. نہیں دیکھیں, ہماری جو پارٹی کی ریپرزنٹیشن ہے, اگر آپ سوشل میڈیا بھی اٹھا کے دیکھ لیں, ہم نے حکومت کی جو اقدامات تھے, جو ٹرانسپیرنسی سے بھاگنے کے طریقے تھے, ہم نے ان کو بھی کنڈیم کیا, اور ہم نے اگر ایک ادارے نے اپنے دائرے سے باہر جا کے کام کیا, ہم نے اس پر بھی اپنی کنسرنز کا اظہار کیا. یہ اور بات ہے کہ ایک تاریخ پر ایک سنگین سٹیٹمنٹ آ گیا یا ایک تھوڑا انٹینسٹی اس میں بڑھ گئی, لیکن اس انٹینسٹی کے پیچھے بھی ہماری وہی اسپرٹ تھی کہ یہاں کوئی ہولی کاؤ نہیں ہے, آپ کو کانسٹیٹیوشن فالو کرنا
کرنا ہے. میری بہن بیٹھی ہیں, میں نہیں جانتی کہ مریم صاحبہ یہ بار بار کیوں بضد ہے کہنے پر کہ ریکمنڈیشنز کو پبلک کرنے کی بات ہوئی تھی. خدارا آپ فوٹیجز چلا لیجئے, آپ دیکھ لیجئے کہ انٹیریئر منسٹر صاحب بار بار یہ فرما رہے ہیں کہ ہم رپورٹ کو پبلک کریں گے, لوگوں کے سامنے لائیں گے, 2 روز میں لائیں گے, 4 روز میں جواب دینا چاہ رہی ہیں آپ کو, اگر یہ وہ جواب دینا چاہ رہی ہیں شازیہ صاحب, ایک منٹ جواب دینا چاہ رہی جی. میں کہہ رہی ہوں شازیہ کو آواز نہیں گئی, میں نے یہ بالکل نہیں کہا. میں نے کہا اگر یہ لوگ چاہتے ہیں کہ رپورٹ پبلک ہو, پارلیمنٹیرینز بیٹھے ہیں, پارلیمنٹ میں رپورٹ پبلک کروا سکتے ہیں. شازیہ صاحبہ منصور صاحب, ڈے 1 سے یہ حکومت نے کہا ہے, اکتوبر سے کہا ہے. اگر میں غلط ہوں تو آپ مجھے درست کیجئے, شاید میں نے غلط سنا ہو, شاید اتنی کروڑوں عوام نے یہ بات نہ سنی ہو, نہ سمجھی. وہ یہی کہہ رہی ہیں کہ آپ نے غلط سنا. آپ نے خود کہا کہ ہم نے غلط سنا ہے کہ رپورٹ سامنے آئے گی, تو آپ میرا خیال ہے وہ فوٹیجز چلا لیں. دیکھیں سوشل میڈیا کی کنفیوژن اس لیے بڑھ رہی ہے, اور یا لوگوں کے اندر یہ کنفیوژن بڑھی ہے, کچھ لوگوں کا انٹینشن بھی ہوگا, لیکن کنفیوژن آپ بڑھا رہے ہیں, آپ سپیس دے رہے ہیں, آپ شفافیت سے بھاگ رہے ہیں, آپ اپنے کیے ہوئے وعدوں پہ پورا نہیں اتر رہے ہیں. دیکھیں civil military relations have always been a challenge in Pakistan, but this government refuses to handle this challenge with the kind of grace that is required. یہ نہیں کر پا رہے ہیں. The grace is not there. ٹھیک ہے منصور, سب سے پہلے تو میں یہ مختصراً میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جتنے گریسفل طریقے سے دونوں انسٹیٹیوشن میں نے اس دفعہ جو کچھ ریپرزینٹ کیا اپنے ایٹیٹیوڈ سے, اپنے ڈیسیجن سے, اپنے بیہیویئر سے, لیکن میں یہ صرف یہ کہوں گی کہ اس پریس کانفرنس کے بعد اس ڈیبیٹ کو, اس بحث کو ختم ہونا چاہیے. میں پریس کانفرنس کی بات کر رہی ہوں. میں پریس کانفرنس کے بعد جب 2 اداروں نے اگر کوئی کنفیوژن تھی جو پیرا 18 کی تھی, اس کے بعد سیٹل ہو گیا, اس کے بعد ایک پریس کانفرنس ہو گئی, اس میں کہا گیا اس بات کو ختم ہونا چاہیے, لیکن وہ لوگ اس کو کبھی ختم نہیں کریں گے جو اداروں میں تصادم چاہتے ہیں, جو یہ نہیں چاہتے, اور وہ یہ چینج نہیں دیکھ رہے کہ پاکستان میں آئین مضبوط ہو رہا ہے, پاکستان میں آئینی ادارے مضبوط ہو رہے ہیں, پاکستان میں آئینی ادارے مچور ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے امجد صاحب, پہلے تو آپ اپنی وہ بات پلیز کمپلیٹ کیجئے, اور میں ساتھ کویشچن بھی ایڈ کر دوں, اس کا بھی جواب دیجیے گا. یہ پورے ڈیبیٹ کے اندر بار بار ایک نام سامنے آیا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے, اعتزاز احسن صاحب کی جانب سے بھی, مریم نواز کے خلاف ایکشن کیوں نہیں ہوا؟ بیسکلی یہ معاملہ تب ختم ہوگا جب مریم نواز کے خلاف اگر کوئی ایکشن ہوتا ہے. اب مجھے 2-3 منٹ دینا, میں ساری چیز تمہیں پلیز 2 منٹ ہے آپ کے پاس. اچھا, قصہ یہ ہے کہ یہ آپ قمر جاوید, جنرل قمر جاوید باجوہ کے ایکشن پہ دیکھ رہے ہیں اور اس پہ شور مچ رہا ہے, حالانکہ یہ قصہ اس وقت ایکسیپٹ کر لیا گیا تھا پرائم منسٹر کا کہ جیسے وہ کرنا چاہیں کریں. وہ تھا جب رحیل شریف صاحب نے یہ تسلیم کر لیا کہ پرائم منسٹر کا آفس سپریم آفس ہے, ہم انہی کو دیں گے اتھارٹی کے, جی آپ اس کو انویسٹیگیٹ کریں. ٹھیک ہے, انہوں نے یہ بنائی, انکوائری بنائی اور یہ سارا کچھ کیا, لیکن یہ اس وقت مطمئن اس وجہ سے ہوئے جنرل رحیل کہ جو ٹی آر ان کو دکھائی گئی, دی گئی, جو انکوائری کے لیے دی گئی, ایشو کی گئی, ان میں کافی سارے کویشچن تھے جو 2-3 ریلیونٹ بہت امپورٹنٹ ریلیونٹ کویشچن تھے. یہ انکوائری اس کا جواب نہیں لا سکی. ان میں مثلا یہ تھا کہ اس کا منبع کون, یہ سورس کون ہے, اوریجنیٹر کون ہے اس چیز کا, اور پھر یہ ہے کہ اوریجنیٹر جو ہے اس کا مقصد کیا تھا یہ کرنے کا, جو بھی اس وقت کہا گیا کہ فوج کو لیٹ ڈاؤن کیا گیا, unanswered questions. یہ کیس ختم نہیں ہوگا اس طرح, میں تمہیں بتا رہا ہوں نا, میں تبھی تمہیں وارن کر رہا ہوں کہ there are 3-4 more very important questions. لیکن آپ کی میری نظر میں, میری نظر میں, آپ کی نظر میں نہیں, آپ کی میری نظر میں نہ میری بات سنو, وہ سب کی نظر, اس کی وجہ کیا ہے؟ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی. وہ تو میں بھی کہتا ہوں, اس میں مسئلہ نہیں ہے. دی پوائنٹ از کہ جب آپ ایک تشنگی چھوڑتے ہیں, آپ کہتے ہیں جی یہ 6 سوالوں کا جواب لاؤ, ٹھیک ہے, آپ آخری 3 کا لے آتے ہیں, اوکے, اور 3 کا نہیں لے کے آتے ہیں, ٹھیک ہے. آرمی مجبور ہے اس لیے کہ پرائم منسٹر آف دا کنٹری وہ اس کو اپروو کر دیتے ہیں ایک یہ انکوائری رپورٹ کو, وہ کہتے ہیں جی جو ہی از دی لاسٹ ورڈ, انہوں نے اپروو کر دیا. ہماری سب اب صرف خواہش یہ ہے کہ پیرا 18 میں جو کچھ دیا ہوا ہے اس کے مطابق آپ عمل کر لیں. ٹھیک ہے, مجھے ایک بریک لینی ہے. بریک سے پہلے جی, اب بات یہ ہے کہ کیا پرائم منسٹر کے لیے یہ اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے سیکیورٹی یہ ملک کی؟ سب کے لیے, سب کے لیے ہے. تو why prime minister is not bothered to find the answer to those 3 questions? Let's ask those why is he not bothered? Let's ask those questions to the minister صاحبہ. یہ دکھ سارا جو لیے پھرنے ہم وہ یہ ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, کہ آپ ادھوری کاروائی کرتے تو بریک لیں گے, لیکن جنرل بڑے امپورٹنٹ کویسچنز انہوں نے چھوڑے ہیں کہ پرائم منسٹر why isn't he worried about this? Prime Minister of Pakistan should be worried about the security of Pakistan. Why isn't he worried? ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ناظرین ایک بریک کے بعد ان سوالات کے جوابات ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.
पील के खिलाफ। नींद मेरी शराब की, मुझे घर से निकल के नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक, वेलकम बैक। हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉन लीग्स के हवाले से, फैसला जो सामने आया और उसके बाद जो रिएक्शन सामने आया। अब शेरिया अफरीदी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, मैंने उनसे सवाल किया। शेरिया साहब, ये बेसिकली आपके ऊपर, आपकी पार्टी के ऊपर ये इल्जाम लगता है कि दरअसल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मानना ही नहीं है चाहे जो मर्जी हो जाए, चाहे इलेक्शंस हो हमने नहीं मानना, जुडिशल कमीशन का उसके बाद जो फैसला आए वो भी हमने सही तरह नहीं मानना, पैनामा लीग्स का फैसला है तो ये कहना है कि जी जीआईटी हमें दिखाएं जीआईटी क्या काम कर रही है, डॉन लीग्स का फैसला है तो वो भी नहीं, हमने नहीं मानना। ये बेसिकली वो वाली एक जिद चल रही है, या कभी इस तरह होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहेगी हाँ जी हमने फैसला कबूल किया, थैंक यू वेरी मच, लेट्स मूव अहेड नाउ। आप कौम से खिलवाड़ बंद करें, मैं इदारों, सुनिए ना, इदारों को अपनी जात के लिए इस्तेमाल मत करें। ठीक। जब एक शख्स कंपल्सिव सुसाइडल 6 आर्मी चीफ्स के साथ पंगे रहे हैं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के, किसी एक के साथ नहीं 6 के साथ, क्या वो सारे गलत थे? 6 के साथ 6 लेफ्टिनेंट जनरल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ठीक ठीक जो इन्हें अपॉइंट किए, और उनके साथ सवाल ही है कि नेशनल सिक्योरिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा जब तक रिपोर्ट कॉम के सामने नहीं रखेगी। बट विल यू डिसाइड रिपोर्ट में कुछ नहीं है। विल यू डिसाइड एक मिनट। और एन एंकर, एक एंकर जो टेलीविजन शो ये करता मेरा है राइट है बतौर पाकिस्तानी, आर्टिकल 19 फ्रीडम ऑफ स्पीच। we do not have a single definition of national security. How will you define that, whether it's national security or not? नेशनल सिक्योरिटी जो इंटीरियर मिनिस्टर और कोर कमांडर्स और इनको ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी कहा गया, तो ये मेरा अब हक बनता है कि वो कौन सी ऐसी वजह थी, किसने प्राइम मिनिस्टर हाउस से ये खबर लीक की, किसने इंडियन और इजरायली नैरेटिव को सर्व किया, और उसको पिनलाइज क्यों ना किया जाए। आज कोई भी सबवर्सिव एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, शक धमाका होता है, शक की बुनियाद पर लोगों को पकड़ के आप 2-2 साल 3-3 साल कैद में रखते हैं। सवाल यह है कि पाकिस्तान की तज़हीक हुई है, और ये जो सिविल मिलिट्री रिलेशंस के जो ड्रामा बनाया गया है, क्या ये पीटीआई ने बनाया? मरियम साहिबा जल्दी से जवाब दीजिएगा, मामले का हल अब क्या है, आपके पास आखिरी 20 सेकंड है। मैं जी सिर्फ ये कहूंगी मामले का हल ये है, आईनी इदारों पे यकीन रखें, उनको मुस्तहकम होने दें, उनको आगे जाने दें। इदारों को ऊंचा बोल के, गाली देकर, तज़ीक करके, मैं ना मानूं की रट लगा के, और कंपल्सिव जो वर्ड इन्होंने यूज किया, मैं बहुत ही अच्छा होता अगर वो ये कहते कि मेरा लीडर भी उनका लीडर जो है कंपल्सिव लायर है, और मकसद अगर ये हो तो फिर यही होता है। और अदारों में तसादुम, अदारों में साहब थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन गुफ्तगू आपने सुनी, कोशिश थी कि हल आपके सामने लाया जाए, लेकिन एक बात तय है, पाक फौज को बदनाम करने की कोई साजिश कभी कबूल नहीं की जा सकती। प्रोग्राम टू द पॉइंट से अब तक इतना ही, अल्लाह हाफिज।